حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا مولانا لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا مولانا. محبت الساد سنية حال علي كشهيرا لحد من اتر کے دیکھتے ہیں کاش کہ اس دل میں اتر جائے میری بات علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مرے نجات مانگ گی امت تو یہ کہیں گے نبی نجات مانگ گی امت تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے دے زلفکار سے ہے مرے وہ حاجی جن کے بڑے زلفکار سے ہے مرے جدار خانہ کعبہ کو ڈرے اور جو نہیں گیا اللہ اس کو لے جائے کہ ہے ٹھاٹ باٹ ہی ایسی علی کے روزے کی کیونکہ اور مزہ دیں ہے ٹھاٹ باٹ ہی ایسی رضا کے روزے کی کہ حضرت سلیمان پرسوں جی دی ولادت حسین ایسا ہے اکبر جسے خدا کی قسم اللہ کی قسم جو شاعری کا شغف رکھتے ہیں جن کو شاعری کا شغف ہے اسلوب کا اوزان کا پتا ہے ان کو اس کی واپسی ایسی پسند آئے گی کہ ابھی تک نہیں کسی کی واپسی پسند آئے گی
حسین ایسا ہے اکبر جسے خدا کی قسم بڑے ہی شوق سے افراد گھر کے دے مستقبل کا سگا ہے علی جو مولا بنے کون کون خوش ہوگا احمد تاری خوشی بھی امید خوشی بھی بخن بخن کہنے ہو یا نہیں علی جو مولا بنے کون کون خوش ہوگا کہا نبی نے کہ اعلان کر کے دے علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھ دے علی کا چہرہ لحد میں اتر لڑا ہی ایسا وہ سفین میں کہ مل کے ملک فلک سے جلوے علی کے بشر کے دے علی کا چہرہ لحد میں اتر کہ جو زین پڑھے جو زین قصیدان تو ناس بھی سارے پڑھے جو زین قصیدہ تو ناس بھی سارے پھر اپنے ہاتھ پہ بس ہاتھ بھر کے دے علی کا چہرہ